नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है जब कोई हाथ उठाकर अल्लाह ताला से दुआ मांगता है। जो शख्स बेबसी के वक्त 5 बार या रब्बना कहने के बाद अल्लाह पाक से जो भी दुआ मांगे तो अल्लाह पाक उसे कबूल करता है। दरूद पाक इतनी तेजी से इंसान के गुनाहों को मिटाता है कि इतनी तेजी से पानी भी आग को नहीं बुझाता। जब तू किसी पर एहसान करे तो उसको छुपा कर रख, और जब तेरे साथ कोई एहसान करे तो उसको जाहिर कर। इबादत करते वक्त बुरे बुरे ख्यालात आए तो समझ जाना शैतान ने तुम्हें उस रब से रोकने की कोशिश की जिससे तुम आज भी बहुत करीब हो गए हो। ये ख्यालात तुम्हारी इबादत की ताकत का सबूत हैं। रात देर तक जागने वाला इंसान हमेशा ज़हनी दबाव में रहता है। सच्ची मोहब्बत और सच्चा एहतराम बाजार से नहीं मिलता, ये इंसान अपने अच्छे अखलाक से कमाता है। नमाज फजर के बाद सैर करने से दिल के अमराज से हिफाजत रहती है। सुबह उठकर सबसे पहले 3 घूंट पानी पीने से दिल मजबूत रहता है। जब नीयत साफ हो और इरादे मजबूत तो समंदर का रास्ता भी खाक बन जाता है। दोपहर के खाने के बाद कम से कम 20 मिनट की नींद की लोला दिमाग की खुश्की को ख़त्म करती है और उम्र में बरकत लाती है। मुस्कुराकर बात करना दिलों में मोहब्बत बढ़ाता है। रात को सूरह वाक़िया पढ़ने वाला रिज़्क की तंगी से महफूज रहता है। जो पानी सुकून से बहता है वो गहरा होता है, और जो इंसान खामोश रहता है उसकी सोच गहरी होती है। किसी मुसलमान का दिल दुखाने से बचो, यही असल नेकी है। दिल का साफ होना चेहरे के साफ होने से कई गुना ज्यादा अहम और कीमती है। नाकामियों के ढेर से कामयाबी निकालना बड़े दिल वालों का काम है। चेहरे की खूबसूरती आरजी है, लेकिन लहजे की नरमी इंसान को सदियों तक जिंदा रखती है। सब्र के बाद सुकून का वादा होता है। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करो। किसी गरीब की मजबूरी का मजाक मत उड़ाओ, क्योंकि वक्त का पहिया घूमने में देर नहीं लगती। रास्ते बदलने से मंजिलें नहीं बदलती। अगर मंजिल पानी है तो अपने चलने का अंदाज बदलो। जहां तुम्हारी खामोशी तुम्हारी इज्जत ना बचा सके, वहां से खामोशी से हिजरत कर जाना ही दानाई है। ख्वाब में अपनी मौत देखना लंबी उम्र की निशानी है। कड़वा सच बोलने वाला दोस्त उस मीठे दुश्मन से 1000 दर्जा बेहतर है जो पीठ पीछे खंजर घोंपता है। खजूर और दूध एक साथ पीने से बदन में ताकत और ताजगी आती है। मिट्टी के बर्तन और मुखलस रिश्तों की कीमत सिर्फ वही जानते हैं जो उनके टूटने का दर्द समझते हैं। इंसान जितना ज्यादा बोलता है उसके अल्फाज की कीमत उतनी ही मार्केट में कम हो जाती है। रोज थोड़ा सा तेल सर में लगाने से दिमाग ठंडा और नींद बेहतर होती है। अगर तुम अपने माजी के कैदी बने रहोगे तो अपने मुस्तकबिल का इस्तकबाल कभी नहीं कर पाओगे। अक्लमंद इंसान दौलत का गुलाम नहीं बनता, बल्कि दौलत को अपने अच्छे कामों का गुलाम बनाता है। जो इंसान तन्हाई में किताबों से दोस्ती रखता है उसे दुनिया की कोई भी अकेलापन की बीमारी नहीं मार सकती। जिंदगी की गाड़ी तभी सुकून से चलती है जब उसका स्टेयरिंग गरूर के बजाय आजिजी के हाथ में हो। जो शख्स अपनी गलती तस्लीम नहीं करता वो दरअसल एक और नई गलती की बुनियाद रख रहा होता है। अगर अपने रास्ते को साफ रखना चाहते हो तो दूसरों की जिंदगी में कांटे बिछाना बंद कर दो।
اپنی زبان کو ہمیشہ شکریہ کا عادی بناؤ، تمہاری زندگی سے آدھے گلے شکوے ختم ہو جائیں گے۔ رشتے خون کے نہیں احساس کے ہوتے ہیں، اگر احساس نہ ہو تو سگے بھی اجنبی بن جاتے ہیں۔ جو شخص اپنے غصے پر قابو پا لیتا ہے وہ دنیا کے آدھے فتنوں سے خود بخود محفوظ ہو جاتا ہے۔ ناکامی صرف ایک سائن بورڈ ہے جو کہتا ہے اس راستے کو چھوڑ کر دوسرا راستہ اختیار کرو۔ سوچ کا زاویہ بدل جائے تو انسان کو کانٹوں میں بھی گلاب نظر آنے لگتے ہیں۔ وقت ہر زخم کو بھر دیتا ہے، بشرطیہ کہ تم اس زخم کو بار بار خریدنا بند کر دو۔ نہار منہ ایک گلاس دودھ پینا جسم کو طاقت دیتا ہے۔ جو شخص کھانے کے وقت غصہ نہیں کرتا اس کے رزق میں برکت بڑھتی ہے۔ جو سکھ تمہیں دوسروں کی تکلیف دے کر ملے وہ سکھ نہیں، تمہاری روح کی موت ہے۔ عاجزی انسان کو نیچے نہیں گرنے دیتی بلکہ یہ اسے لوگوں کے دلوں میں بلند کر دیتی ہے۔ اگر تم دنیا میں سکون چاہتے ہو تو لوگوں سے امیدیں لگانا بالکل چھوڑ دو۔ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، وہ چند قدم تو چل سکتا ہے لیکن منزل تک کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ اچھے دنوں کی قدر صرف وہی کر سکتا ہے جس نے زندگی میں بدترین راتیں گزاری ہوں۔ جب تمہارا کوئی اپنا تمہارے ساتھ دھوکہ کرے تو خاموشی سے پیچھے ہٹ جانا ہی بہترین بدلہ ہے۔ علم وہ دولت ہے جسے جتنا بانٹو گے یہ اتنی ہی زیادہ بڑھتی چلی جائے گی۔ اگر تمہیں کسی پر اندھا یقین ہے تو یاد رکھنا کہ اندھے لوگ اکثر گر جایا کرتے ہیں۔ زندگی کا اصل حسن سادگی میں ہے، نمائش تو صرف چند لمحوں کا دھوکہ ہے۔ صبح فجر کے بعد سورہ اخلاص 3 بار پڑھنے سے دن بابرکت ہو جاتا ہے۔ نہار منہ الائچی چبانا سانس خوشبودار رکھتا ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرنے والا کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتا۔ پانی کھڑے ہو کر پینا جسم میں درد اور کمزوری پیدا کرتا ہے۔ حسد کرنے والا شخص سب سے پہلے اپنی ہی خوشیوں کا گلا گھونٹتا ہے۔ اپنے ارادوں کی اتنی بلندی پر رکھو کہ آسمان کے تارے بھی تمہیں چھوٹے نظر آئیں۔ پرسکون وہ ہے جس کو کم یا زیادہ کی فکر نہیں، ناشکری دل کو کالا کر دیتی ہے۔ جتنا بڑا اظہار اتنی بڑی کامیابی، قدرت کبھی ناانصافی نہیں کرتی، اللہ سے ڈرو مخلوق سے نہیں۔ جو انسان ہر حال میں مطمئن رہتا ہے وہ دنیا کا امیر ترین شخص ہے۔ جاہل سے بحث کرنا اپنے وقت کو آگ لگانے کے مترادف ہے۔ محنت کرنے والا اللہ کا دوست ہوتا ہے کیونکہ رزق جنت سے نہیں بلکہ کوشش سے ملتا ہے۔ سچی خوشی وہ نہیں جو تمہیں ہنسائے بلکہ وہ ہے جو کسی روتے ہوئے کو ہنسا دے۔ اپنی کمائی کا ایک چھوٹا سا حصہ دوسروں پر خرچ کرو، تمہارے مال میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ جس گھر میں بزرگوں کی رائے کو ردی سمجھا جائے وہاں سے برکت رخصت ہو جاتی ہے۔ کمزور شخص حالات کی شکایت کرتا ہے جبکہ بہادر شخص اسی حالت میں انقلاب لاتا ہے۔ مشکل میں صبر اور خوشی میں شکر، یہی اصل کامیابی ہے۔ حسد دل کو جلا دیتا ہے، محبت دل کو روشن کرتی ہے۔ خواہشوں کی غلامی انسان کو تباہ کر دیتی ہے۔ آدھی رات کو پیاس لگنا جسم میں شوگر یا پانی کی کمی کی علامت ہو سکتی ہے۔ وٹامن اے کی کمی یا پھر آنکھوں کے مرض سے کمزور نظر ہو جاتی ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی پینا جگر کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ کھانا ہمیشہ بیٹھ کر کھانا سنت ہے بھی اور جسم کے لیے بھی بہتر ہے۔
کچی سبزیوں کا استعمال جلد کو صاف اور شفاف بناتا ہے۔ کھانے کے بعد فوراً نہانا نظام ہضم کے لیے نقصان دہ ہے۔ سورہ یاسین پڑھ کر پانی پر دم کر کے پینے سے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔